میں اے دعوت اسلامی تیری نور مسیح ہو. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں سنیے. ابتداء دعوت اسلامی کی مدنی خبروں کا خلاصہ. اللہ نگران شورا نے مختلف کابینات کے نگران اور اراکین کا مدنی مشورہ فرمایا. رکن شورا نے ایک اسلامی بھائی کی اسپتال میں جا کر عیادت فرمائی. رکن شورا نے پتوں کی پنجاب میں تعزیت فرمائی. گورنمنٹ کالج عبداللہ پور سردار آباد فیصل آباد میں سنت بھرے اجتماع کا سلسلہ. نگران جنیدی کابینہ کی اوہری اسٹیشن پر عملے اور دیگر اسلامی بھائیوں سے ملاقات. نگران اتاری کابینہ کی مزار مبارک پر حاضری. نگران نعیمی کابینہ کی دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ اوکارہ میں ایک عالم دین کے پاس حاضری. باب الاسلام سندھ کے شہر حیدرآباد کے ذمہ داران کی مقامی اخبار کے آفس میں ملاقات. عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں مختلف کورسز کا آغاز. آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبروں کی تفصیل سنتے ہیں. مبلغ دعوت اسلامی و نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا حاجی محمد عمران اتاری سلمہ الباری نے دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں مختلف کابینات کے نگران اور صوبائی ذمہ داران اور دیگر اسلامی بھائیوں کا مدنی مشورہ فرمایا. میری خواہش ہے کہ نگران کابینہ انشاءاللہ یوں ڈویژن کے جدول بنا کر پھر دو رکن شورا ہیں جو ہمارے ان کو بلا لیں, اور یہ جو نگران کابینہ کا جدول ہوگا یہ دو گھنٹے کا ہوگا, عشاء کی نماز کے بعد سے دو گھنٹے. یہ اس میں اگر بعد ہمارے جیسے مشورے تھوڑے بڑی سطح کر ہوتے ہیں تو اس میں تھوڑا وقت نہیں بڑھا سکتے ہیں, کیونکہ عشاء کے بعد دو گھنٹے میں سنا دیں فجر کے بعد بیٹھے نا. کبھی بھی نیور کبھی بھی پیر کے آگے نہ آنکھ میں اعتراض آئے, نہ زبان میں اعتراض آئے, نہ دل میں اعتراض آئے. پیر پکا, اس کی بات پکی, پیر کامل, اس کی بات کامل. حسن زن جب عام مومن کے لیے تو پیر کے لیے کتنا بڑا حسن زن چاہیے. مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے ایک اسلامی بھائی کے بیمار ہونے پر ہسپتال جا کر ان کی عیادت فرمائی. اس موقع پر رکن شورا نے انہیں بیماری پر صبر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کا بھی ذہن دیا. نیز انہیں امیر اہل سنت دعوت برکاتم العلیہ کے رسائل تحفتاً پیش کیے. مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے پتوں کی پنجاب میں ایک اسلامی بھائی کے ہمشیرہ کے انتقال پر ان کے گھر جا کر تعزیت فرمائی. اس موقع پر رکن شورا نے دعا و فاتحہ خوانی فرمائی. نیز رکن شورا نے لواحقین کو صبر کرنے کی تلقین فرماتے ہوئے انہیں مرحومہ کے اصال ثواب کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کرنے کا بھی ذہن دیا. نیز امیر اہل سنت دعوت برکاتم العلیہ کے رسائل انہیں تحفتاً عطا فرمائے. میری تقدیر جگا دے, یاد رب محمد اللہ عز و جل. باب المدینہ کراچی کے علاقے کھارا در میں حضرت دولہ شاہ سبز واری رحمت اللہ تعالی علیہ کا سالانہ عرس مبارک ہوا. اس سلسلے میں نگران اتاری کابینہ دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ مزار مبارک پر حاضر ہوئے. اس موقع پر انہوں نے دعا و فاتحہ خوانی کی. لوانے جو اللہ سے ملا دے اللہ
غلام تیری دھوم مچی ہو اے دعوت لوالے جو اللہ سے ملا دے جو اللہ سے ملا دے اللہ حکرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اللہ دیگر اسلامی بھائیوں نے مزار مبارک کے اطراف میں چوک درس دیا اور علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت دیتے ہوئے زائرین میں نیکی کی دعوت پیش کی اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو الحمدللہ عز و جل گورنمنٹ کالج عبداللہ پور سردار آباد فیصل آباد میں سنت بھرا اجتماع کا سلسلہ ہوا جس میں نگران پاک چشتی کابینہ نے سنت بھرا بیان فرمایا اور طلبا کو اپنے مدنی پھولوں سے بھی نوازا اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام الحمدللہ عزوجل نگران جنیدی کابینہ نے روہڑی اسٹیشن کے عملے اور دیگر اسلامی بھائیوں سے ملاقات کی اس دوران نگران کابینہ نے ان کے درمیان درس فیضان سنت دیا اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو الحمدللہ عزوجل نگران نعیمی کابینہ دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ اوکاڑا میں شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی محب اللہ نوری بصیر پوری دامت برکاتہ العلیہ کے پاس حاضر ہوئے اس موقع پر انہوں نے دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کو سراہا اور دعاؤں سے نوازتے ہوئے مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے آئیے ان کے تاثرات سنتے ہیں اہل سنت والجماعت کے لیے اور اہل علم کے لیے یقیناً خوشی کا باعث ہے کہ حضرت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العلیہ کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اہل سنت پر ایک احسان فرمایا کرم فرمایا دعوت اسلامی کی صورت میں جو دینی خدمات اور تبلیغی خدمات سر انجام دی جا رہی ہیں وہ لائق تحسین ہیں اب دعوت اسلامی کے وجود میں آنے کے بعد الحمدللہ ہماری نوجوان نسل ان کے سروں پہ امامی آ گئے اور ان کے سنت نبوی کے مطابق ان کی تربیت شروع ہوئی اور ایک جذبہ ان کے اندر دین کی خدمت کا اور تبلیغ کا پیدا ہوا الحمدللہ بہت سے شعبہ جات میں دعوت اسلامی کی خدمات جو ہیں وہ قابل ذکر ہیں خاص طور پہ شعبہ تصنیف و تعلیم اور تحقیق کا شعبہ جو ہے اس کے اندر قابل قدر کام سامنے آیا ہے اللہ فاض بریلوی قدس سیر عزیز کی تصانیف اور درسی کتب اور ان کی اواشی
جدید انداز میں شائع ہوئی ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی خدمت ہے. اللہ تعالیٰ ان خدمات کو قبول فرمائے اور مزید ان خدمات کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جہاں تک مدنی چینل کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جدید دور کے تقاضے ہیں، ان کو ملحوظ خاطر رکھنے کی ضرورت ہے. ہر دور کے تقاضے ہوتے ہیں، اور اس دور کے اندر جو جدید ذرائع ابلاغ ہیں ان سے کام لینا یہ ایک وقت کی ضرورت بھی ہے، وقت کا تقاضا بھی ہے، اور اس کے اثرات بھی دور رس ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ پہلے دور میں آپ احادیث کا مطالعہ کریں تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ مساجد کو سادہ رکھنے کا حکم تھا کہ ان کو رنگ روغن نہ کیا جائے، ان کو چونا گاچ نہ کیا جائے. لیکن آج میرا خیال ہے کہ کوئی عالم بھی یہ نہیں کہتا، فتویٰ دے گا کہ مساجد کو پکا نہ بنایا جائے یا مساجد کی زیب و زینت نہ کی جائے. اس لیے کہ زمانے کے احوال کے ساتھ جب لوگوں نے اپنی رہائشیں خوبصورت بنا لیں تو درمیان میں اللہ کا گھر جو ہے وہ اگر سادہ انداز میں ہوگا، اسی وجہ سے مزارات اولیاء جو ہیں ان کو بھی اسی حوالے سے، اسی طرح تبلیغ اور دعوت کے اندر بھی جب غیر جو ہیں جو فحاشی اور یعنی کو پھیلانے والے لوگ جو ہیں وہ جدید چینل اور جدید ذرائع کو استعمال کر رہے ہیں، تو بہت ضرورت ہے کہ دینی خدمات کے لیے بھی ایسے ذرائع کو استعمال کیا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ چینل ایسے قائم ہونے چاہیے، وقت کی ضرورت ہے. اگر اس خلا کو پر کیا جائے تو یہ بہت بڑی دین کی خدمت ہوگی. دیکھنے میں یہی آیا، ہم جس جگہ پہ جاتے ہیں، جس شہر میں بھی جاتے ہیں، تو یہ سبز رفتاروں کی باہر نظر آتی ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دعوت اسلامی کا کام جو ہے وہ الحمدللہ تیزی سے پھیل رہا ہے، اور تیزی سے یہ سنت کا اور تبلیغ کا اور دین کی خدمت کا پیغام جو ہے وہ عام ہو رہا ہے. میں تو ذاتی طور پہ بہت زیادہ کبھی اتفاق نہیں ہوا امیر اہل سنت کو ملنے کا. ہاں جب دعوت اسلامی کے قیام سے پہلے کبھی مجھے یاد پڑتا ہے کہ حضرت قطب مدینہ سیدی مولانا ضیاء الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ یا مولانا فضل الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی کسی محفل میں غالب ملاقات ایک آدھ مرتبہ ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد پھر کبھی اتفاق نہیں ہوا. الحمدللہ دین کی بہتر انداز میں خدمت کر رہے ہیں. اللہ پاک انہیں سلامت رکھے، علماء علیہ سنت کو اور دعوت تبلیغ کا کام کرنے والے صحیح القیدہ لوگوں کو اللہ پاک ان کی عمریں دراز فرمائے اور اس مشن میں انہیں کامیابی عطا فرمائے. الحمدللہ عز و جل. مدینہ سے رابطہ کے اسلامی بھائیوں نے باب الاسلام سندھ کے شہر حیدرآباد میں مقامی اخبار کے آفس میں صحافی و عملے کے اسلامی بھائیوں سے ملاقات کی. اس دوران مبلغین اسلامی بھائیوں نے انہیں نیکی کی دعوت پیش کرتے ہوئے انہیں مدنی قافلوں میں سفر کرنے اور ہفتہ وار سنت و بر اجتماع میں شرکت کرنے کی بھی ترغیب دلائی. نیز اختتام پر اسلامی بھائیوں نے مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے. مدنی چینل نے اپنی طرف سے اپنے جو بھی کام کیا ہے، بہت سارے نوجوانوں کو انہوں نے اچھی یہ کہنا چاہیے کہ بہتر ماحول میں جو بھٹکے ہوئے لوگ تھے ان کو جو ہے سو صحیح سمت میں لائے ہیں. ایسے دور میں مدنی چینل کا لانچ ہونا اور مدنی چینل سے دینی تعلیم کی فروغ جو ہے اس کے لیے کوششیں لینا انتہائی قابل تحسین اقدام ہے. اس دور میں اس اسلامی چینل کا آنا یہ بہت اچھی بات ہے، اور اس چینل کی خصوصی بات یہ ہے کہ اس میں جو مختلف پروگرام آتے ہیں سنت اور قرآن کے حوالے سے ان کا جو ہے وہ حل بتایا جاتا ہے. انشاءاللہ عز و جل. 27 مارچ بروز اتوار دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں وکلا اسلامی بھائیوں کے درمیان سنت بر اجتماع کا سلسلہ ہوگا، جس میں مبلغ دعوت اسلامی اور نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا حاجی محمد عمران اتاری سلمہ الباری سنت بھرا بیان فرمائیں گے. انشاءاللہ عز و جل. اب سے کچھ دیر کے بعد 9 بجے نگران شورا کا سنت بھرا بیان خوف خدا سے رونے کی فضیلت نشر مقرر پیش کیا جائے گا. انشاءاللہ عز و جل. دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں 23 مارچ بروز بدھ سے ذمہ داران کے لیے 30 دن کا معلم تربیتی کورس اور 1 اپریل بروز جمعہ سے ذمہ داران کا 41 دن کا مدنی قافلہ کورس اور دیگر اسلامی بھائیوں کے لیے 63 دن کا مدنی تربیتی کورس شروع ہو رہا ہے. داخلے کے خواہشمند اسلامی بھائی اپنے اپنے مراکز سے رابطہ فرمائیں. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین،
آپ نے آج کی خبریں ملاحظہ فرمائی. مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیں گے. غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاء اللہ عز و جل. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے دعوت اسلام تیری نور مچی ہو.